एक आदमी मेरे बैनर ऊपर रखे हैं अपनी थकावट को, अपनी बीमारियों को थोड़ी देर के लिए दूर रखा तो इंशाअल्लाह बेहतरीन उम्र आपके ताबन का शुक्रगुजार होऊंगा। मुख्तसर करते हुए मैं अर्ज करूँ कि जिस शहर में आप पहुँचे हुए हैं ये वो मुकद्दस मकाम है कि जहाँ पर इबादतों का अजर अल्लाह पाक की ज़ात लाखों में कर दे। अभी नमाज पढ़ी है ना, यही नमाज जब अपने मुल्क में पढ़ रहे थे, घर में पढ़ रहे थे या मोहल्ले की मसाजिद में पढ़ रहे थे तो एक महदूद हद तक उनका अजर था। जमात के साथ पढ़ेंगे तो 27 का अजर है, 29 का अजर है, मगर ये वही नमाज है, प्रोसेस वही है, इसका अजर सैकड़ों में नहीं, हजारों में नहीं, लाखों में हो गया। इस पर भी खत्म नहीं है। रब कादिर फरमाता है तुम कितनी इखलास के साथ, कितनी तवज्जो, कितने इनामात से मेरी बारगाह में झुकते हो, मैं लातादाद अजर भी देने वाला। तो जिस शहर में आपका क़याम शुरू हो चुका है, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत भी इसी शहर में हुई है। आपकी जिंदगी का लॉन्ग टाइम 53 साल आपने यहाँ पर गुजारा। उसके बाद फिर 10 साल आपका मदीना मुनव्वरा में क़याम रहा, उसके बाद आपका रिसाल करना है। 24 घंटे उस पर अल्लाह के अनवार और तजल्लियात और रहमतें बरकतें बरसती रहती हैं। जो लोग उसके जुर्मट में होते हैं, तवाफ कर रहे होते हैं, नमाजें पढ़ रहे होते हैं, बैतुल्लाह की ज़ियारत कर रहे होते हैं, अल्लाह पाक की खास रहमतें तकरीबन 120 रहमतों के बारे में कहा गया है कि वो हुज्जाज और ज़ाहिरीन पे बरसती हैं तो यहाँ पर इबादत और रियासतों में मशहूर है। अब देखना ये है कि वो रहमतें हमारे नसीब में भी आ रही हैं। तो जो लोग तवाफ कर रहे होते हैं 60 रहमतें उन पर बरस रही होती हैं। तो जो लोग नमाजें पढ़ रहे हैं, कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, अल्लाह पाक की 40 रहमतें उन पर बरस रही हैं। और फिर जो लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बैठे हुए हैं, टिकटिकी बांध के बैतुल्लाह को देख रहे हैं, अरे वो अजीम घर है जिसको देखना भी सब कह लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह थोड़ी ही देर के बाद आपको ये नज़ारे मिलेंगे और आपका उम्रा इन 120 रहमतों के जुर्मट में साहिब कम लेके जाना। अमलन प्रैक्टिकली करवाना है तो यहाँ पे भी टाइम वेस्ट करने का फायदा नहीं। उम्रे की 4 बुनियादी चीज़ें हैं। कितनी हैं? 4 चीज़ें हैं जिनका पूरा करना इंतहाई ज़रूरी है जिसने उम्रे का इरादा कर लिया। जिसमें 2 फ़र्ज हैं और 2 वाजिब हैं। पहला फ़र्ज अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने अदा कर लिया है, मीकात से एहराम बांधा और उम्रे की नियत की और तलबिया पढ़ा। पहला फ़र्ज कंप्लीट हो गया। अभी दूसरे फ़र्ज की अदायगी के लिए इंशाअल्लाह हम लोग निकलेंगे। वो उम्रा, वो हज, वो एहराम जिसमें तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा जाए, अल्लाह के यहाँ बहुत सी मकबूल। तो इंशाअल्लाह आज के मामूल हम जब यहाँ से निकलेंगे तो तलबिया की सदाएं बुलंद करते हुए मस्जिद हरम में दाखिले से पहले मस्जिद में जो दाखिले का अदबन तरीका है, दायां पाँव बंद रखिए और दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अल्लाहुम्मा अफ्तह अबवाब रहमत। फिर इत्तिकाफ की नियत कर लेना, वही तो सुन्नतुल इत्तिकाफ। इसका बेनिफिट ये अमाल में नेकियां लिखी जाती रहेगी। अगर हम सो भी जाते हैं, खा भी लेते हैं, पी भी लेते हैं, सब कुछ हमारे लिए। और फिर आगे बढ़ते ही बैतुल्लाह की तरफ जाएंगे। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बैतुल्लाह पे पहली निगाह पड़ते हुए जो नेक दुआ मांगी जाती है वो कबूल हो। जमीन फट सकती है, आसमान गिर सकता है, क़यामत बर्पा हो सकती है, लेकिन साहिब गुंबदे खिदरा का पैगाम गलत नहीं हो सकता। फरमान उस फरमान को मलूज़ खातर रखते हुए जहां पर जिस वक्त बैतुल्लाह पे पहली निगाह पड़ेगी वहां अगर होंगे तो बैतुल्लाह शरीफ का कुछ न कुछ ऐसा नजर आना शुरू हो जाता है।
مگر وہ آنے جانے کا راستہ ہے، وہاں پہ کھڑے ہو کے ہم لانگ ٹائم دعا نہیں مانگ سکتے، سکیورٹی والے ڈسٹرب کریں گے۔ عظمت کا یہی مقام ہے کہ آگے بڑھتے رہیں، نگاہیں نیچے رکھیں، اور جہاں پر سکون دہ پلیس ملے، آرام دہ جگہ ملے، جہاں پر کوئی سکیورٹی والا بلدیہ ہم کو ڈسٹرب نہ کرے، وہاں پہ پھر کھڑے ہو کے دعا مانگیں۔ سب سے پہلے استقبال جملات ادا کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ والحمد للہ بکرۃ واصیلا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما۔ اگر یہ تکبیر پوری نہیں آتی تو کم از کم 3 مرتبہ بلند آواز سے اللہ اکبر اللہ استقبال کعبہ کریں، اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں۔ وہ لمحات جن کے لیے آپ کتنے ٹائم سے ترس رہے تھے، بلک رہے تھے، اپنے پیاروں کو، اپنے دوستوں کو جب وہ آ رہے تھے تو دعاؤں کے لیے بول رہے تھے کہ بھائی جان، دوست، بہن، بھائی جب جائیں گے تو بیت اللہ پہ پہلی نگاہ پڑے گی تو ہمارے لیے دعا کریں۔ اللہ نے وہ لمحات آپ کو بھی نصیب کر، انتہائی توجہ کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، اور یہ جملے ضرور وہاں پہ پہنچ کے وہاں سے پھر گرین لائٹ کو دیکھ کے آدمی کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں ابھی حضرت اسود کے سامنے آ چکا ہوں، تو وہاں سے پھر استلام کرنا ہے۔ استلام سے کیا مراد ہے؟ حجر اسود کا اشارہ کرنا ہے، فرضی استلام کرنا ہے، اس کا اشارہ کرنا ہے۔ اشارے کرنے کے جو جملے ہیں وہ آپ پڑھ لیجیے، میرے ساتھ دہرا لیجیے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ کلمات کہنے کے بعد طواف شروع کرنا ہے۔ دوران طواف پہلے 3 چکروں میں مردوں کے لیے ایک عمل اور ایکسٹرا ہے، وہ ہے رمل کرنا، اکڑ کے چلنا ہے، پہلوانوں کی طرح چلنا ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ مگر جب کراؤڈ زیادہ ہو، بھیڑ زیادہ ہو تو پھر کیئر کرنے چاہیے، کسی بہن بھائی کو تکلیف نہ ہو۔ اس کے بعد حجر اسود سے چکر شروع کریں گے، اور پورا گول چکر لگا کے جب حجر اسود پر پہنچیں گے تو ہمارا ایک چکر کمپلیٹ ہو جائے گا، 2 ہمارے استلام ہو جائیں گے اور ایک چکر کم ہو جائے گا۔ دوران طواف تیسرا کلمہ پڑھنا افضل ہے، باقی کوئی بھی دعائیں اپنی زبان میں بھی آپ مانگ سکتے ہیں۔ البتہ رکن یمانی پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت ہی پیاری دعا ارشاد فرمائی ہے، جو قرآن پاک کے دوسرے پارے میں سورہ بقرہ کا اس کا ذکر آیا ہے، بڑی جامع دعا۔ 7 چکر لگانے سے اور 8 استلام پورے کرنے سے طواف کمپلیٹ نہیں ہوگا۔ طواف کب کمپلیٹ ہوگا؟ جب وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، مقام ابراہیم کے بھی جب نوافل ادا کیے جائیں، یہ نوافل پڑھنا واجب ہے، ضروری ہے۔ اگر مقبول ٹائم ہے پھر نہ پڑھیں، صحیح کریں، صحیح کرنے کے بعد آگے پڑھنے مسجد حرم کے اندر ہی ہیں، صفا مقام میں نہیں پڑھتے ہیں، طواف کے نوافل ہیں، صفا مقام میں نہیں پڑھتے۔ اس کے بعد پھر طواف کے نوافلوں کے بعد، طواف کے جو نوافل میں ان کی پہلی جو رکعت ہے، سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون، قل یا ایھا الکافرون، اگر یہ نہیں آتی تو کوئی دوسری پڑھ سکتے ہیں، مگر یہ پڑھنا اللہ کے نبی کی سنت۔ اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد۔ آپ ذرا بات سنیں، کیونکہ یہاں پہ جو بھی ارکان ہیں ادا خود ہی کرنے ہیں، کہیں یہ نہ ہو آپ بچھڑ جائے بعد میں بتائیں کہ قاری صاحب نے ہمیں پورا نہیں کرا، تو آپ کو ان کی باتوں پہ عمل کرنا ہے، ان کے ساتھ ساتھ چلنا ہے۔ آج سب کے پاس ہوٹل کا کارڈ ہے، اگر خدا نہ خاصہ آپ بچھڑ جاتے ہیں، عمرہ مکمل کر کے باہر نکلیں گے تو وہ کارڈ دکھاتے ہوئے ہوٹل پہ آ جائیں گے، اور حرم شریف میں تو آپ کر رہے ہیں، قاری صاحب یہ نشانی ہے، یہ ایسے لے کے چلیں گے، آپ اس کو دیکھتے رہیے۔ اور اگر کوئی معذور ہے کہیں میں چل کے نہیں کر سکتے تو یہاں بیٹھ جائیں، وزٹر کا ارینج ہو جائے گا، ایسے دیکھ کے کر لیں گے، مگر گروپ کے ساتھ جائیں گے، کہیں آپ نے کوئی دقت ہوتی ہے، نکل جاتے ہیں، ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك الفجر المدی 5 نمبر یہ 5 نمبر کی برانچ ہے اور بلڈنگ کی شکل بھی دیکھ لیجیے کس طرح کی بلڈنگ ہے آپ بتا دوں اور ایک بڑا محبت کے ساتھ لبیک اللہم لبیک اور عورتیں جو ہے تینوں پڑھیں گی اپنے منہ میں آدمی جو ہے تیز آواز میں پڑھیں گے عورتوں کی آواز اپنے منہ میں رہے باہر جان نہ جائے آدمی جتنی آواز لگا مرد سکتا ہے حضرات بلند آواز سے مرد حضرات بولو آواز لبیک اللہم لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک